अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं अब्दुल जब्बार सुमरो हाजिर हूँ आप के साथ आपके प्रोग्राम बिहाइंड द न्यूज़ विद अब्दुल जब्बार सुमरो के साथ। तो शुरू करते हैं। आज चर्चा करते हैं जावेद चौधरी के चौथे कालम का, जो उन्होंने कल लिखा था 5 तारीख की। अखबार एक्सप्रेस न्यूज़ में भी ये छप चुका है, उस पर बात करेंगे। सबसे पहले जावेद चौधरी, जिसने जनरल बाजवा का 6 घंटा तवील इंटरव्यू किया था और आहिस्ता आहिस्ता वो चीज़ें बाहर आ रही हैं। तो कल उनका जो इंटरव्यू आया है उस पर बात करेंगे। उसमें उन्होंने बताया है कि जो है इनका एक पेज पे जो थे आर्मी और इमरान खान गवर्नमेंट, वो जब पेज फटा तो सबसे पहले आसिफ अली जरदारी ने उसे भांप लिया और आसिफ अली जरदारी ने फिर पीडीएम की जमातों से कहा कि ये जो है अब एक साथ नहीं है और इस्टेब्लिशमेंट इसके साथ नहीं है, वो न्यूट्रल है। तो उसको चेक करने के लिए जैसे ही वहाँ सेनेट की कौमी असेंबली से एक इस्लामाबाद की सीट पर मुकाबला हुआ, हफीज़ शेख आया तो इन्होंने यूसुफ रज़ा गिलानी को उसके सामने उतार दिया ताकि इस्टेब्लिशमेंट की न्यूट्रलिटी को चेक किया जा सके। तो फ़ौरन इंतखाबात हुए और पीपल्स पार्टी ने उस पर जो है कामयाबी हासिल की। उसके बाद फिर अचानक इमरान खान ने जो है एतमाद के वोट का कह दिया कि मैं एतमाद का वोट लूँगा। तो फिर जनरल फैज़ अमीर मुतहरक हो गए और दूसरे मुतहरक हो गए कि अब हुकूमत फ़ौरन गिराना मकसूद नहीं था, इसलिए 2021 में इमरान खान को एतमाद का वोट देने के लिए ज़रूरी हुआ कि फिर इस्टेब्लिशमेंट मुतहरक हो। और उन्होंने फिर जो लोगों को जमा करना शुरू कर दिया, एमएनएस को। जिस तरह आपको याद होगा, मरहूम आमिर लियाकत ने कहा था कि हम आए नहीं, हमें लाए गए हैं। और इसी तरह चौधरी शुजात हुसैन अलील थे तो उनके साहिबजादे उनके साथ अस्पताल में थे। तो वहाँ उनको आर्मी का ऑफिसर एक मिला और उसने कहा कि आप किसी भी तौर पर कल जो है इजलास में आएंगे और एतमाद का वोट देंगे। तो उन्होंने कहा मेरा वालिद बीमार है, कैसे कुछ भी हो आपको हर हाल में आना है। दूसरी तरफ एक और एमएनए जो है भरवाना जो है वो नहीं आना चाह रही थी, लेकिन उन्हें भी आखिरी दिन पर जबरन वहाँ से घर से निकाला गया और उसे असेंबली पहुँचाया गया। एक और शख्स थे तारक बशीर चीमा, वो भी नहीं आ रहे थे, लेकिन उसे भी बावलपुर से निकाला गया और वहाँ बताया गया फ़ोन करके कि तारक बशीर चीमा आ रहा है, उसके आगे और पीछे हमारी गाड़ियाँ हैं। इस तरह लोगों को इकट्ठा करके फिर इमरान खान को वोट दे दिया गया, जिससे फिर जो है यहाँ पर मायूसी फैली। लेकिन उसके बाद जो है फिर अचानक जनरल बाजवा ने मलक अहमद के ज़रिए, जो पीएमएल के रहनुमा हैं, पीडीएम को मैसेज कराया कि अब क्योंकि हमने उनको एतमाद का वोट दिलाया और उनकी बजट ही पास कराई, इसके बाद अब हमारा हुकूमत के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, हम हुकूमत से अलग हैं। उसके बाद पीडीएम ने फैसला किया, रज़ाई साहब और इन सब ने मिलकर, मौलाना फजल रहमान ने, नवाज शरीफ ने लंदन से, कि अब इमरान खान की हुकूमत के खिलाफ वार किया जाए और फाइनल किया जाए। और इस तरह इसके बाद जो हालात बने वो सबके सामने हैं, किस तरह आहिस्ता आहिस्ता करके हुकूमत को घर भेजा गया। इमरान खान के दौर के वाक़यात का जिक्र करते हुए जनरल बाजवा ने कहा 3 अहम वाक़यात बयान किए। सबसे पहले उन्होंने एक वाक़या बयान किया, इमरान हुकूमत की नाअहली का बताते हुए बताया कि नदीम बाबर जो ओरिएंट कंपनी के जो हैं वो मालिक थे, जो पावर कंपनी है ओरिएंट, उसको इमरान खान ने फौरी तौर पे एडवाइज़र बना दिया ऑयल का, पेट्रोलियम का। तो उसने जो अपनी बोंगियाँ मारी उस पर उन्होंने तबसरा किया और कहा कि ये नदीम बाबर जो आया, उसके बाद उसने आते ही जो पावर कंपनियों में अपनी पावर कंपनी को बार बार पेमेंटें दे रहा था, लेकिन दूसरों के पैसे वो वहाँ रुके हुए थे, उनकी पेमेंट नहीं हो रही थी। वो दूसरी पावर प्लांट वाले चीखते रहे लेकिन उनको पैसे नहीं मिले, लेकिन नदीम बाबर को जो है अपनी कंपनियों को पैसे मिलते रहे। फिर जनरल बाजवा ने बताया कि उन्हें अफ़गानिस्तान में मुतयन एक अमेरिकी जनरल ने फ़ोन करके कहा कि आपके कराची पोर्ट पे कुछ गड़बड़ है, उसको चेक करें, वहाँ देखें कुछ गड़बड़ हो रही है। तो जनरल बाजवा ने कहा कि मैंने इमरान खान को कहा कि वो इस चीज़ को देखे कि कराची में क्या हो रहा है। तो जनरल बाजवा ने बताया, इमरान खान ने मुझे कहा हाँ, और 2 दिन के बाद मुझे बताया कि वहाँ तो कुछ भी नहीं है, सब चीज़ें सही हैं, ये गलत रिपोर्ट है। जिसके 10-15 दिनों के बाद फिर अमेरिकी जनरल ने फिर फ़ोन किया जनरल बाजवा को अफ़गानिस्तान से और कहा कि कराची पोर्ट पर बहुत बड़ी स्मगलिंग हो रही है ईरानी तेल की, आप उसको क्यों नहीं रोक रहे। फिर जनरल बाजवा ने कहा कि मैंने आईएसआई को वहाँ भेजा कि देखे वहाँ क्या है। तो उन्होंने देखा कि एक बड़ा जहाज़ जो है
آئل سے بھرا ہوا جہاز کھڑا تھا، جو جب معلوم کیا کہ کس کا ہے تو پتہ چلا وہ پیٹرولیم کے ایڈوائزر ندیم بابر کا تھا، اور یہ تیل ایران سے سمگل کر کے پاکستان لایا جا رہا تھا، جو 30 روپے اس سے بھی کم تھا جو ریٹ تھا، اور اس سے کم ریٹ پہ لا کے اس تیل میں اسی جو ریٹ پر پاکستان میں یہ بیچ رہے تھے۔ اور یہ سلسلہ جب سے یہ ایڈوائزر بنا تھا اس وقت سے جاری تھا۔ تو یہ کرپشن کی ایک دوسری داستان باہر نکل آئی ندیم بابر کے ذریعے۔ پھر جنرل باجوہ نے کہا کہ ہم نے کہا کہ بھائی اس کو ہٹاؤ، یہ خامخواہ آپ کا نقصان کرا دے گا۔ ندیم بابر کے حوالے سے ایک اور بات جنرل باجوہ نے بتائی جو آج کل کے حالات سے ریلیٹیو، یعنی جو گیس شارٹیج ہے اس کی ذمہ داری بھی اس نااہل اور کرپٹ ترین شخص کی ہے جسے عمران خان نے ایڈوائزر بنا کے رکھا تھا۔ جنرل باجوہ نے قطری جو ہے رہنماؤں سے بات چیت کی اور کہا کہ ہمیں LPG دی جائے، لیکن وہ سخت ناراض تھے کیونکہ عمران خان نے قطری جو شہزادوں پر بڑے الزامات لگائے تھے، اور شہباز شریف کو کرپشن کرانے، اور جو شاہد خاقان عباسی نے جو معاہدہ کیا تھا قطر کے ساتھ، LNG کا سستا معاہدہ تھا، اسے بھی عمران گورنمنٹ نے ختم کر دیا تھا، تو اس پر بھی قطری ناراض تھے۔ تو بڑی مشکلوں سے جنرل باجوہ سے وہ راضی ہوئے، اور ون ٹائم گیس دینے پر وہ رضامند ہوئے کہ آپ کو ہم ایک ہی بار گیس دیں گے، جتنی آپ کو گیس چاہیے ہم سے لے لیں۔ تو جنرل باجوہ نے کہا کہ میں نے پھر عمران خان کو کہا کہ وہ اپنی گورنمنٹ کو بھیجے، یہاں سے عمران خان نے بابر ندیم کو بھیجا، اور اس کے ساتھ جو ہم نے ایک جنرل عرفان تھے وہ ان کے ساتھ گئے تھے۔ تو وہاں جب پہنچے تو یہ جو ہے قطر جو اس کو چائنا کو جو اس کا زیادہ بڑا خریدار ہے اس کو $11 میں دے رہا تھا LNG، لیکن اس نے پاکستان کے لیے $1 کم کر دیا، یعنی $10 میں وہ دے رہے تھے کہ ون ٹائم جتنی چاہیے گیس لے لو۔ تو جب وہاں گئے مذاکرات کرنے تو ندیم بابر نے کہا کہ ہمیں 3 جہاز کافی ہے، ہمیں زیادہ نہیں چاہیے۔ تو جنرل جو گئے تھے وہ ان کے ساتھ، اس نے کہا کہ بھائی 3 جہازوں میں کام ہو جائے گا پاکستان کا؟ اس نے کہا ہاں یہ بہت ہے، یہ بڑی گیس سے بچ جائے گی، لیکن زیادہ گیس انہوں نے نہیں لی، صرف وہ 3 جہاز جو ہے اوکے کر کے پاکستان واپس آ گئے۔ اس طرح وہ 3 جہاز تو 3 مہینے میں بھی نہیں چلے اور ختم ہو گئے، اور یوں گیس کا ایک شدید بحران پیدا ہوا۔ اور اس کے بعد یوکرین کی جنگ شروع ہو گئی، جس سے آپ نے دیکھا کہ اب گیس بہت مہنگی ہو گئی، $45 میں چلی گئی ہے، جو پاکستان کے لیے عام آدمی کے لیے بہت بڑی مشکلات ہیں۔ تو یہ ساری صورتحال اس نااہل عمران خان اور اس کے نااہل ٹولے کی تھی، جیسے حماد اظہر آ کے TV میں روز آ کے بکواس کرتا ہے کہ ہم نے یہ کر دیا وہ کر دیا۔ اب ان باتوں کا جواب دینے یہ جنرل باجوہ نے جو باتیں کی ہیں، اس کے علاوہ 2 سفارتی محاذ پر بھی انہوں نے باتیں بتائی کہ برطانیہ کے دورہ عمران خان کا طے تھا، سب چیزیں طے تھی، اچانک عمران خان نے برطانیہ جانے سے انکار کر دیا اور دورہ کینسل کر دیا، جس کی وجہ پوچھی گئی تو کچھ بھی نہیں بتایا گیا، لیکن اندر کی خبریں یہ تھی کہ پنکی پیرنی نے اس کو اس دورے سے منع کیا، کیونکہ لندن جاتا تو اپنے بچوں سے ملتا، اور پنکی پیرنی نہیں چاہتی تھی کہ یہ اپنے بچوں سے ملے۔ اس طرح اپنے ذاتی مفادات کے لیے انہوں نے قومی مفاد کو قربان کیا۔ اس کے علاوہ ایک اور بات بھی سامنے آئی کہ جنرل فیض حمید نے بڑی محنت کر کے بھارت کے ساتھ تعلقات بہتر کرنے کی کوشش کی اور نریندر مودی کو پاکستان کے دورے پر رضامند کیا۔ نریندر مودی کا دورہ فکس ہو گیا 9 فروری کو پاکستان آنے کا، کہ فروری 2021 میں وہ پاکستان آئیں گے اور اسلام آباد میں کھڑے ہو کر عمران خان سے مذاکرات کریں گے اور ہاتھ ملائے کہیں گے ہم دونوں جو ہے اب جو ہے حالات ٹھیک کریں گے پاکستان اور انڈیا کے درمیان، اور تجارت بھی بحال ہو جائے گی اور دوسرے مسائل بھی حل ہوں گے۔ لیکن شاہ محمود قریشی نے عمران خان کو ڈرا دیا کہ اگر مودی یہاں پاکستان تمہارے دور میں آیا اور اس کے ساتھ تم نے کوئی معاہدہ کیا یا کچھ ہوا تو تم پر یہ ٹھپا لگ جائے گا کہ کشمیر کو اس نے فروخت کر دیا ہے، اس لیے یہ نہ کرو۔ تو اس کے بعد عمران خان اس بات سے بھٹک گئے اور انہوں نے مودی کو جو دورہ تھا اسے کینسل کرا دیا۔ یوں ایک سفارتی ناکامی بھی ہوئی۔ اس کی 3.5 سالہ کا دور ناکامیوں کی طویل داستان ہے۔ یہ اپنا وائٹ پیپر لے کے گھوم رہے ہیں، لیکن ان سب کا بلیک فیس ہونا چاہیے، کالا منہ کرنا چاہیے ان سب کا، کہ جو انہوں نے معیشت کے ساتھ حالت کی۔ جب پاکستان ان کو ملا تھا اس وقت پاکستانی گروتھ 6.5% تھی، اس نے ایک ہی سال میں اسے نیچے لا کے ختم کر دیا، اور 2020 میں یہ 0.4% پہ چلا گیا۔ تو 2021 میں اس نے IMF سے قرضہ لینے کے چکر میں ایک جیلی
فگریں بنا کر اس کو 6% پہ کھڑا کر کے اب بھی تو شور مچا رہے ہیں کہ ہمارے دور میں 6% تھا، جو سوال پیدا نہیں ہوتا۔ کوئی بھی اقتصادیات کا ماہر بتائے کہ معیشت جب 0.4% پہ چلی گئی ہو، وہ دوسرے سال میں یکایک 6% پہ کیسے جا سکتی ہے؟ یہ امکان ہی پیدا نہیں ہو سکتا۔ کسی کو کوئی مجھے بتائے اور مجھے قائل کرے کہ یہ اس طرح ہو سکتا ہے، یہ ممکن ہی نہیں۔ جس طرح 6% پہ تھا، اس سال سیلاب آیا ہے، تباہی ہوئی ہے، تو پاکستان کی جی ڈی پی جو ہے شرح جو میرے خیال میں 2.5 سے 3% سے زیادہ نہیں رہے گی۔ تو یہ تھی عمران خان کے بارے میں جنرل باجوہ کے انکشافات جو جاوید چودھری کے کالم میں ہوئے ہیں۔ اس میں سے بہت سی چیزیں جو زبان زد عام تھی اور ہم بھی جانتے تھے، ہو سکتا ہے آپ کو بھی معلوم ہو، لیکن اب اس پر جنرل باجوہ کی ایک مہر لگ گئی ہے، اس کا ٹھپا لگ کے سامنے آ گئی ہیں کہ کس طرح عمران خان نے ہمارے ساتھ کھلواڑ کیا۔ تو ملتے ہیں اگلے ولاگ میں، تب تک کے لیے اجازت، السلام علیکم۔